أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. کہ یہ دار عبداللہ بن عمر میں ہفتے واری جو پروگرام ہوتا ہے، الحمدللہ اسی پروگرام کی ایک کڑی ہے، اور آپ کے علم میں ہے کہ یہاں پر جو پروگرام ہوتے ہیں وہ خالص اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر ہوتے ہیں، وہ اس لیے ہوتے ہیں کہ اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں تک صحیح پہنچ جائے اور وہ اپنی زندگی میں اس کو عمل کرتے ہوئے گزاریں. الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا شکر بے حد شکر و احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے وقتاً فوقتاً ہمارے درمیان کسی نہ کسی عالم کو بھیج دیتا ہے، جس سے کہ ہمارے اس پروگرام میں اور آپ لوگوں کے اس میں جو ہے بہترین طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو پیش کرنے کا موقع ملتا ہے. اسی سلسلے میں ہمارے درمیان فضیلت الشیخ عبد الباسط السلفی حفظ اللہ تشریف فرما ہے. چند منٹ کے بعد انشاءاللہ تعالی وہ آپ سے خطاب فرمائیں گے. میں اس سے پہلے اس پروگرام کا آغاز کرتے ہوئے شیخ حمدان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور اس پروگرام کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کریں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة
كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. معزز سامعین اکرام، جیسے کہ آپ کو علم ہوگا کہ شیخ کے موضوع کے بارے میں، وہ موضوع ہے کہ جس کے آج ہمارے سماج کے اندر جو غلط فہمیاں پھیلائی جاتی ہیں اور غلط فہمیوں کا شکار ہے، اور کچھ لوگ ہیں جو اسے غلط فائدہ ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں، اور یہ بھی ایک موضوع جو ہے عقیدے سے تعلق رکھتا ہے کہ آیا یہ جو ایک مخلوق ہے جو جادو ٹونا کہ ہے، جو جناتوں سے وابستہ ہے کیے ہوئے ہیں، یہ بھی ایک مخلوق ہے، ان سے ہمارا کیا تعلق ہے، اور ہمارا ان سے کیا تعلق ہے، یا ان کا ہم ان سے کیا تعلق ہے، یہ سب اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. تو شیخ کا موضوع ہے جادو و جنات سے بچاؤ کے طریقے. تو میں شیخ سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اس موضوع کی قرآن و حدیث کی روشنی میں واضح کریں، اور ہمارے سامعین کو جو تمام غلط فہمیوں کا شکار ہیں، جو اس چیز میں پھنس جاتے ہیں، اس چیز کو واضح کریں. شیخ عبد الباسط حفظ اللہ. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربی اعوذ بک من حمزات الشیاطین واعوذ بک ربی ان یحضرون. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید فی مقام آخر، لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی، ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله السميع العليم. تمام تعریفیں، حمدیں، ثنائیں، کبریائی، بڑائی اللہ رب العزت کی ذات کے لیے. اس کے بعد لاکھوں کروڑوں درود و سلام پیغمبر بے مثال آمینہ کلال پیر و مرشد جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر. اللہ تعالی نے انسان کو پیدا کیا، اس کو پیدا کرنے کے بعد اس کو ایسے ہی نہیں چھوڑ دیا، بلکہ اس کی اصلاح کے لیے انبیاء کو بھیجا، اور ہمارے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، اور انہیں بھیج کر ہماری رہنمائی فرمائی کہ دنیا کے معاملات میں، رہن سہن میں کس طرح چلنا ہے، خوشی ہے تو وہ کس طرح کی ہونی چاہیے، غمی ہے تو وہ کس طرح کی ہونی چاہیے، اگر مشکل پریشانی آ گئی ہے تو اس میں کیا کرنا ہے. اللہ تعالی نے ہمارے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکمل طور پر نمونہ بنا کر بھیجا. آقا علیہ الصلاۃ والسلام کو
آپ کی زندگی میں خوشیاں بھی آئیں، غمیاں بھی آئیں، پریشانیاں بھی آئیں، تکلیفیں بھی آئیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نمونہ پیش کیا کہ کس طرح زندگی بسر کرنی ہے، کس طرح خوشیوں میں جینا ہے، کس طرح غمیوں میں جینا ہے، کس طرح معاملات کے ساتھ مشکلات میں معاملات کا سامنا کرنا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں لا اکراہ فی الدین کا تبین الرشد من الغیظ ومن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لا انفصام لہا واللہ سمیع علیم. آج ہر بندہ یہ چاہتا ہے کہ میں محفوظ ہو جاؤں، مجھے کوئی پریشانی تکلیف نہ پہنچے. خاص کر بہت سارے بھائی اس پریشانی کا شکار ہوتے ہیں، جادو کا مسئلہ ہے، جنات کا مسئلہ ہے، بہت زیادہ مسائل اس پریشانی کا شکار ہوتے ہیں اور اس کا حل پوچھتے ہیں کہ محترم کوئی ایسا حل بتائیں کہ ہماری پریشانی بھی دور ہو جائے اور ہمیں دوبارہ مسئلہ بھی نہ بنے. اللہ تعالیٰ نے اس کا حل قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا وَمَنْ يَقْفُرْ بِالتَّاغُوتِ وَيُؤْمِنُ بِاللَّهِ. اللہ فرماتے ہیں تم نے کرنا کیا ہے؟ تاغوت کا انکار کرنا ہے، کفر و شرک کا انکار کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا اقرار کرنا ہے. سب سے پہلا کام جو ہے وہ یہ ہے، بدعات کا، خرافات کا، شرک کا، ان سب چیزوں کا انکار کرنے کے بعد اللہ فرماتے ہیں پھر مجھ پر ایمان لانا ہے اور پختہ ایمان لانا ہے، اللہ پر توکل کرنا ہے، پختہ توکل کرنا ہے. اللہ فرماتے ہیں وَمَنْ يَكْفُرْ بِالتَّاغُوتِ وَيُؤْمِنُ بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انفِصَامَ لَهَا وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. جو بندہ یہ کام کرے گا اس کے بعد وہ ایک ایسے کڑے میں آ جائے گا لَا انفِصَامَ لَهَا وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. اللہ فرماتے ہیں پھر وہ حفاظتی کڑے میں آ جائے گا، وہ ایسا کڑا ہے جو ٹوٹنے والا نہیں ہے. یہ کس کی گارنٹی ہے؟ اللہ کی گارنٹی ہے. عمل کیا کرنا ہے؟ تمام بدعات کو، خرافات کو، شرک کو چھوڑ دینا ہے، صرف اللہ کو پکارنا ہے، اللہ پر ایمان رکھنا ہے. اس کا بدلہ کیا ملے گا؟ اللہ فرماتے ہیں میں تمہیں حفاظتی کڑا دے دوں گا، وہ حفاظتی کڑا ایسا ہوگا جس کو کوئی توڑ نہیں سکتا. اب بعض بھائی ہم اکثر اوقات کوئی چھوٹی سی بات ہو اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بھی بات معمولی نہیں ہوتی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کوئی بھی کام بتلایا وہ معمولی نہیں ہے. ہم اکثر چھوٹی چھوٹی باتوں کو چھوڑ دیتے ہیں معمولی سمجھ کر، لیکن ان کا جو کام ہوتا ہے یہ بعد میں پتہ چلتا ہے. پاکستان میں میرے ساتھ ایک واقعہ پیش آیا، ایک بچی تھی مریضہ، اس کو جنات کا مسئلہ تھا. میرے پاس لایا گیا، میں نے اللہ کی توفیق سے قرآن پڑھا، جن حاضر ہو گیا. میں نے اس سے پوچھا بھی تم اس میں کس طرح آئے ہو، کیوں آئے ہو؟ تو اس نے جواب دیا کہ یہ بچی بازار میں سے گزر رہی تھی اور کسی آدمی نے اپنے جادو کو اتارنے کے لیے کوئی عمل کر کے پانی پر وہ پانی بازار میں پھینک دیا تھا اور یہ بچی اس پانی کے اوپر سے گزر گئی اور ہم اس بچی میں آ گئے. اب آگے جو بات ہے وہ اہم ہے کہ اگر یہ بچی گھر سے نکلنے کی دعا پڑھ لیتی بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ تو ہم اس میں داخل نہیں ہو سکتے تھے. ہم معمولی عمل سمجھتے ہیں کہ گھر سے نکلنے کی دعا
چھوٹی سی دعا ہے، معمولی عمل سمجھ کے ہم معمولی عمل کو چھوڑ دیتے ہیں، لیکن اس کا نقصان کتنا ہوتا ہے، اس طرح کے بہت سارے واقعات ہمیں ملتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب بندہ گھر سے یہ دعا پڑھ کے نکلتا ہے، شیطان اپنے ساتھیوں کو آواز دیتا ہے، چلاتا ہے، سنو یہ بندہ محفوظ کر لیا گیا ہے، میں نے آسمان سے آتی ہوئی آواز کو سنا ہے کہ یہ بندہ محفوظ ہے۔ شیطان سے بچنے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ جب بھی گھر سے نکلے، گھر سے نکلنے کی دعا پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جنات سے، جادو سے، جو بھی باہر آپ کے ساتھ فتنے میں ڈالنے کے لیے کھڑے ہیں، آپ کو پریشان کرنے کے لیے کھڑے ہیں، وہ آپ پر حملہ نہیں کر سکتے۔ دوسری چیز، جب گھر میں داخل ہونا ہے، گھر میں داخل ہونے کی دعا پڑھنی ہے، بسم اللہ پڑھ کے داخل ہونا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بندہ گھر میں داخل ہوتا ہے، گھر میں داخل ہونے کی دعا پڑھتا ہے، بسم اللہ پڑھ کے داخل ہوتا ہے، شیطان اس کے گھر میں داخل نہیں ہوتا، اور شیطان زور زور کے پکارتا ہے، چیختا ہے، چلاتا ہے کہ اب ہماری اس گھر میں جگہ نہیں بچی، اپنے ساتھیوں کو اطلاع دیتا ہے کہ یہاں سے نکلو، اس بندے نے گھر میں داخل ہونے کی دعا پڑھ لی ہے، اب ہمارے لیے اس گھر میں جگہ نہیں ہے۔ عمل مشکل نہیں ہے، ہم چھوڑ دیتے ہیں، اہمیت نہیں دیتے چھوٹا عمل سمجھ کے۔ تو بھائیو، کسی بھی عمل کو چھوٹا نہیں سمجھنا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم جب سفر پر جاؤ یا کسی جگہ پر پڑاؤ ڈالو، کسی جگہ پر نئی بستی میں جاؤ، تو وہاں جا کر اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، یہ تین مرتبہ پڑھا کرو۔ اللہ تعالیٰ تمہیں ہر مشکل سے، پریشانی سے، ہر موذی چیز سے بچائیں گے، اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کی پریشانی سے، جادو جنات کے مسئلے سے وہاں سے محفوظ رکھیں گے۔ جب تک بندہ اس جگہ پر موجود رہتا ہے، اللہ تعالیٰ بندے کو محفوظ رکھتے ہیں۔ ہمارے ساتھ پاکستان میں ایک واقعہ پیش آیا، ایک بچی کو جنات کا مسئلہ تھا، جب اس پر رقیہ کیا گیا، وہ حاضر ہوئے تو انہوں نے بتایا کہ یہ بچی ایک جگہ رکی تھی، اس نے پیشاب کیا تھا، تو اس نے دعا نہیں پڑھی تھی، اس وجہ پر ہم اس پر آ گئے ہیں۔ تو یہ کوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے کہ اگر کسی جگہ ٹھہرنا ہے تو وہاں ٹھہرنے کی دعا پڑھنی ہے، اگر پیشاب کرنا ہے تو پیشاب کرنے کی دعا پڑھنی ہے، بیت الخلاء جانا ہے تو دعا پڑھ کے جانا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر جب ہم چلتے رہیں گے تو ہم ان شیاطین سے بچتے رہیں گے، اور اگر ہم معمولی سمجھ کر چھوڑ دیں گے تو پھر بھائیو، یہ شیاطین اسی طرح ہم پر ہیوی رہیں گے اور ہمیں تنگ کرتے رہیں۔ بعض بھائی شکایت کرتے ہیں، جی ہم تو نماز بھی پڑھتے ہیں، یہ شیاطین ہم پر پھر حملہ کیوں کرتے ہیں، یہ جادو کا اور جنات کا مسئلہ ہمیں کیوں بنتا ہے، پھر ہم نمازی ہیں۔ بھائی دیکھیں، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھوں پر بھی جادو ہو گیا تھا، رسیاں تھیں، سانپ نظر آنے لگی ان کے سامنے، پریشان ہو گئے۔ فَأَوْجَسَ فِي نَفْسِهِ خِيفَةً مُوسَى قُلْنَا لَا تَخَفْ إِنَّكَ أَنْتَ الْأَعْلَى۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دل ہی دل میں پریشان ہونے لگے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ہم نے فرمایا، قلنا لا تخف انك انت الاعلى والق ما في يمينك تلقه ما صنعوا انما صنعوا قيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث اتى۔ موسیٰ پریشان نہیں ہونا، گھبرانا نہیں ہے، غالب تو نہیں آنا ہے، غالب ہمیشہ حق ہی آتا ہے، پریشان نہیں ہونا، تو نے کیا کرنا ہے، جو تجھ سے ہوتا ہے وہ کر دے، یہ آسا ہے اس کو پھینک دے، اللہ تعالیٰ جادو کی تدبیر کو ناکام بنا دیں گے۔
اور یاد رکھو جادو جہاں بھی آتا ہے ناکام ہی ہوتا ہے، جادو جس جگہ پر بھی آیا ناکام ہی ہوتا ہے، کامیاب نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُونَ، یہ جادوگر کامیاب نہیں ہوں گے۔ تو بھائیو اگر کسی کو جادو کا مسئلہ بنے، جنات کا مسئلہ بنے، تو اس کا سب سے بہترین حل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی طرف رجوع کیا، اللہ توکلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین ونجینا برحمتک من القوم الکافرین، اے اللہ ہمارا تجھ پر ہی توکل ہے، ہمیں ان ظالموں کی قوم سے بچا، ان کافروں کی قوم سے نجات دے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کو پکارا، اللہ سے مدد مانگی، وقال موسیٰ ما جئتم به السحر ان اللہ سیبطلہ، جب موسیٰ علیہ السلام نے جادو کو دیکھا پریشان ہو گئے، لیکن کیا فرمایا، ان اللہ سیبطلہ، بے شک اللہ ہی اس کو بے اثر کرے گا، عنقریب اللہ اس کو بے اثر کر دے گا، ضائع کر دے گا۔ تو بھائیو بعض ٹائم اللہ تعالی بندے کی آزمائش کے لیے اس کو اس طرح کی پریشانی میں مبتلا کر دیتے ہیں، آزمائش ہوتی ہے بندے کی، اللہ چیک کرتے ہیں کہ یہ بندہ ہے، اس کو یہ پریشانی دی ہے، مشکل دی ہے، اب میں چیک کرنا چاہتا ہوں کہ یہ بندہ میرے در پہ رہتا ہے یا ادھر ادھر بھاگتا ہے۔ اور یقین جانے بندہ جب اللہ کے در سے ہٹتا ہے پھر ایسا بھٹکتا ہے، گمراہی کی دلدل میں پھنستا چلا جاتا ہے، پھر اس کو لوگ جو راستہ دکھانے والے ہوتے ہیں وہ گمراہی کی طرف، یہ آپ تعویذ پہن لیں ٹھیک ہو جائیں گے، یہ غیر اللہ کے نام پر بکرا دے دیں ٹھیک ہو جائیں گے، اب وہ کہتا ہے کہ بیمار ہوں اور کوئی حل بھی نہیں ہے، تو چلے کر کے دیکھ لیتے ہیں۔ جب وہ کر کے دیکھتا ہے نا تو شیطان کیا کرتا ہے، اس کے پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ بابے نے کیا کیا، تعویذ کچھ بھی نہیں لکھا، لائنیں مار کے دے دی۔ اب شیطان نے دیکھا کہ اس کا میں یقین تعویذ پر کروانا چاہتا ہوں، وہ پیچھے ہٹ گیا۔ ہمارے پر مریض آتے ہیں، جب ہم سے تعویذ اترواتے ہیں نا کہ تعویذ اتار دیں، تو وہ کہتے ہیں قاری صاحب دیکھا تعویذ اتارا، ابھی ہماری طبیعت بگڑ گئی۔ یہ کیا ہے، ان کا تعویذ پر یقین ہے کہ یہ تعویذ کی وجہ سے ہم ٹھیک ہیں۔ تو شیطان کیا کرتا ہے، وہ بھی چاہتا ہے کہ لوگوں کو گمراہ کیا جائے، اور جو لوگ تعویذ پہن لیتے ہیں وہ ان سے پیچھے ہٹ جاتا ہے کہ یہ بھی اسی راہ پر چل رہے ہیں، میں بھی اسی راہ پر چلانا چاہتا ہوں، تو ان کو ان کا یقین اس تعویذ پر ہو جائے، اس لیے وہ پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ اور بعض اوقات اللہ تعالی کی پکڑ ہوتی ہے، اللہ تعالی کسی بندے کو جب پکڑتے ہیں نا، اس کو جھنجھوڑنا چاہتے ہیں، اس کو اس طرح کی تکلیف دے دیتے ہیں، اس پر جن مسلط کر دیتے ہیں، شیطان مسلط کر دیتے ہیں۔ ہمارے ساتھ پاکستان میں ایک واقعہ پیش آیا، بچی تھی مریضہ، بہت انہوں نے علاج کروایا، اقبال سلفی صاحب کے پاس بھی گئے، 3 دن وہاں بچی رہی، لیکن وہ ٹھیک نہیں ہو رہی تھی، جو اس کا جن تھا وہ خبیث بھاگ جاتا تھا، جب بھی کوئی راکی بھائی پڑھائی کرتا تھا تو وہ بھاگ جاتا تھا۔ ہم نے پڑھائی کی، کافی دیر پڑھائی کرنے کے بعد ہم نے انہیں مشورہ دیا، بھائی آپ ایسا کریں، تہجد کے وقت سارے گھر والے اکٹھے ہوں، اٹھیں تہجد پڑھیں، اللہ تعالی سے توبہ استغفار کریں، معافی مانگیں۔ لو جی انہوں نے کچھ دن یہ عمل کیا، اللہ تعالیٰ نے ساری پریشانی دور کر دی۔ یہ کیا چیز تھی، کیا معاملہ تھا، اللہ تعالیٰ کی پکڑ تھی۔ جب اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لی، اللہ کی طرف رجوع کر لیا، اللہ تعالیٰ نے ان کی پریشانی کو، مصیبت کو دور کر دیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
سات جو ہلاک کر دینے والے گناہ ہیں ان میں شرک کے بعد جادو کا ذکر کیا گیا، جادو کرنا اور کروانا۔ اس کو ہلاک کر دینے والا گناہ کیوں کہا گیا ہے؟ کیونکہ جادوگر ایسے ایسے کام کرتا ہے، جب جادو کرتا ہے یقین جانے کہ وہ سب سے پہلے شرک کرتا ہے، قرآن کی بے حرمتی کرتا ہے، اور اس طرح کے بہودہ بہت سارے بہودہ معاملات کرتا ہے۔ اس کے بعد اس کو شیطانوں میں ایک لیول ملتا ہے، شیطانوں میں ایک مقام ملتا ہے۔ مثلا 40 دن قرآن پاک کی بے حرمتی کی، اس کو شیطانوں میں ایک مقام مل گیا۔ 40 دن قبرستان میں جا کر عبادت کی، شیطان اس کی مدد کے لیے آگئے۔ اب اکثر بھائی سوال کرتے ہیں، قاری صاحب ہم فلاں بندے کے پاس گئے، ابھی ہم اس کے پاس جا ہی رہے تھے تو اس نے ہمیں وہیں کھڑا کر دیا اور ہماری ساری ڈیٹیل بتا دی، تم کیا کرنے آئے ہو، کیسے آئے ہو، کیا نام ہے تمہارا، تمہارے والد کا کیا نام ہے، سارا کچھ بتا دیا۔ ہم بڑے پریشان ہیں کہ یہ معاملہ کیسے ہو گیا۔ میں نے کہا بھائی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، وہ کیا کرتے ہیں خبیث، شیطانوں کے ساتھ معاہدہ کر لیتے ہیں، ہم تمہاری اتنی عبادت کریں گے، تم نے ہمارے اتنے کام کرنے۔ وہ قبرستان میں جا کر چلے کرتے ہیں، غیر اللہ کے نام کے بکرے ذبح کرتے ہیں۔ اس طرح کے جب معاملات کرتے ہیں شیطان ان سے خوش ہوتا ہے۔ پھر جو شیطان ہے وہ اس کے پاس اس کا تابع بن کے بیٹھ جاتا ہے۔ جب ایک بندہ آ رہا ہے تو یہ اس شیطان سے کہتا ہے کہ اس کے ہمزاد سے پوچھ کے آ یہ کس لیے آیا، وہ ساری ڈیٹیل اس کو دے دیتا ہے کہ یہ اس کا یہ نام ہے، یہ پتا ہے، اس کام کے لیے آیا ہے۔ اب بندہ حیران و پریشان ہو جاتا ہے کہ میں نے تو کسی کو بتایا تک نہیں تو یہ معاملہ کیسے بن گیا، میں نے کسی کو خبر نہیں دی۔ تو بھائیو اصل میں یہ ہے کہ یہ شیطانیت ہے۔ شیطان ہر اس بندے کی مدد کرتا ہے جو گمراہی کی طرف بلاتا ہے، جو بندوں کو گمراہ کرنا چاہتا ہے، غلط رستے کی طرف بلاتا ہے۔ ہمارے گاؤں کا ایک بندہ، اس کا کیا معاملہ تھا، وہ دربار پر جاتا تھا تو ٹھیک ہو جاتا تھا، بالکل ٹھیک ہو جاتا، جیسے ہی دربار کی حدود سے باہر آیا بیمار ہو گیا۔ 3 ماہ 6 ماہ دربار پر رہا، پھر واپس گھر آیا، پھر بیمار ہو گیا۔ تو یہ کیا معاملہ تھا، اب اس کا یقین دربار پر پکا ہو گیا تھا، شیطانوں نے اس کو پکا کر دیا تھا کہ بابے کے پاس جائے گا تو ٹھیک رہے گا۔ میرے پاس ایک مریض آیا، نوجوان ساتھی تھا، اس کو چیک کیا، اس پر جن تھا، اس کو حاضر کیا، بھی کیا مسئلہ ہے تمہیں، اس نے مجھے آگے سے کہا کہ اس کو کہو کہ یہ اس ماں بابے کے پاس کیوں نہیں گیا، یہ ہر ماں جاتا تھا، بابا اس سے کڑائی لیتا تھا، یہ اس ماں نہیں گیا، بابے نے مجھے بھیجا ہے کہ اس کو جا کر تنگ کرو۔ یہ ایک بتا ہوتا ہے کہ ہر ماں کرو گے ٹھیک رہو گے، نہیں تو بیماری پکڑ لے گی تمہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی ایسا شخص تھا، ابن سیاد نامی، ابن سیاد تھا، وہ نبوت کا دعویٰ بھی کرتا تھا اور بہت ساری خبریں بھی بتاتا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ اس کے گھر کی طرف گئے کہ چیک کیا جائے، پتہ کیا جائے کہ اس کا کیا معاملہ ہے۔ آپ چھپ کر دیکھ رہے ہیں کہ وہ کیا کر رہا ہے، وہ زمین پر دائرے مار رہا تھا، کوئی عمل کر رہا تھا۔ اس کی ماں نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھ لیا، اس نے آواز دی، ابن سیاد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے ساتھی آئے ہیں۔ اس نے اسی وقت وہ مٹایا اور اوپر بیٹھ گیا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس کے پاس گئے، پوچھا
تو کون ہے؟ کہتا میں نبی ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں کون ہوں؟ کہتا تو امیوں کا نبی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا تیری طرف کیا اترتا ہے؟ کہتا کچھ سچی باتیں آتی ہیں کچھ جھوٹی باتیں آتی ہیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اچھا بتا میرے دل میں کیا ہے؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے دل میں سورہ دخان سوچی تھی. اس نے فوراً کہہ دیا دخ دخ. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تو لانتی ہے, تو اس سے آگے نہیں بڑھ سکتا. ہمارے پاکستان میں ہندوستان میں کوئی ایسا بندہ ہو نا تو کیا کہتے ہیں یہ بڑی پہنچی ہوئی ہستی ہے, بڑی پہنچی ہوئی سرکار ہے. کیوں؟ مجھے دیکھتے ہی میرا احوال بتا دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ تو لانتی ہے, اس کو لانتی کہا ہے. اور ہمارے ہاں پہنچی ہوئی ہستی کہہ دیتے ہیں. تو بھائیو یہ پہنچے ہوئے کیسے بنتے ہیں؟ وہ میں پہلے ذکر کر چکا ہوں کہ یہ شیاطین کی مدد لیتے ہیں, شرک کرتے ہیں, غیر اللہ کے نام پر قربانیاں کرتے ہیں اور بہت ساری بےہودہ حرکات کرنے کے بعد یہ شیاطین کی مدد سے اس طرح کے عمل کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی جادو ہوا. اور قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ پہلے سپارے میں جو جادو کی پہلی قسم بیان فرماتے ہیں وَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ, وہ تعلیم کس چیز کی دیتے تھے, کیا سکھاتے تھے؟ جو پہلا مقصد وہ ان کا یہ ہے کہ خامد اور بیوی کے درمیان لڑائی کیسے ڈالنی ہے, ان میں فرق کیسے کرنا ہے. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا قَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَاكِنَّ الشَّيَاطِينَ قَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ. اللہ تعالیٰ نے یہاں پر اپنے پیغمبر کی صفائی بھی دی ہے. حضرت سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام پر یہودی الزام لگاتے تھے کہ حضرت سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام نے نعوذ باللہ جادو کی وجہ سے حکومت کی ہے. تفاسیر میں ملتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام کے دور میں بہت زیادہ جادوگر ہو گئے تھے. حضرت سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام نے کیا کیا, جادو کی تمام کتابیں اکٹھی کی اور اپنی کرسی کے نیچے دفن کر دی. اب جب حضرت سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام فوت ہوئے, شیطان ان کے پاس گیا, اس نے کہا کہ حضرت سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام تو جادو کی وجہ سے حکومت کرتے تھے, نہیں یقین تو اس جگہ پر کتابیں دفن ہیں وہ دیکھ لیں. جب وہ جگہ کھودی گئی تو اس میں جادو کی کتابیں نکلیں, ان کو یقین ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس بات کی تصدیق فرمائی وَمَا قَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَاكِنَّ الشَّيَاطِينَ قَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ. اللہ فرماتے ہیں میرے سلیمان نے کفر نہیں کیا. یہاں پر جادو کے لیے کفر کا لفظ استعمال ہوا ہے کہ سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام اس چیز سے پاک تھے, انہوں نے یہ کفر نہیں کیا, بلکہ یہ کفر کن لوگوں نے کیا ہے؟ شیاطین نے یہ کفر کیا. اور وہ کرتے کیا تھے؟ وَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ, وہ جادو کرتے تھے, سکھلاتے تھے. کیا چیز سکھلاتے تھے؟ کہ خامد اور بیوی کے درمیان فرق کیسے کرنا ہے, لڑائی کیسے ڈالنی ہے. تو بھائیو اس چیز کا حل یہ ہے کہ یہ جو سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 102 ہے, یہ اس کو مریض اگر کسی کے درمیان یہ معاملہ چل رہا ہو ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ پڑھے, یا اس سے کم یا زیادہ, یعنی کہ اس آیت کو کوشش کرے جتنی زیادہ پڑھ سکے. اور سورہ یاسین کی آیت نمبر 36 یہ اس عمل کے لیے, اس عمل کے توڑ کے لیے, اس کو ختم کرنے کے لیے, اس شیطانی چال کو ختم کرنے کے لیے بہت بہتر ہے.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہوا. لبید بن احسن نامی یہودی تھا، اس نے جادو کیا. ایک بچی آئی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بال مبارک لے کر گئی، ان بالوں کو گرے لگائی گئی، 11 گرے دی گئیں اور جادو کر کے کنویں میں ڈال دیا گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عمل کیا تھا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام بھول جاتے تھے، یہاں تک کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام یہ سمجھتے کہ میں اپنی بیویوں کے پاس چلا گیا ہوں، حالانکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نہیں گئے ہوتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، اللہ یہ کیا معاملہ ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سو گئے، دو فرشتے آئے بیٹھ گئے پاس، ایک نے پوچھا دوسرے سے کہ اسے کیا مسئلہ ہے؟ اس نے بتایا کہ اس پر جادو کیا گیا ہے. کس چیز پر جادو کیا گیا ہے؟ بالوں پر جادو کیا گیا ہے، 11 گرے دی گئی ہیں، فلاں کنویں میں ہے. اور جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو اس کنویں کی طرف بھیجا نا، تو صحابہ بتاتے ہیں کہ اس کنویں کا پانی سیاہ رنگ کا ہو چکا تھا اس جادو کے عمل کی وجہ سے. سب سے سخت جادو جو دیکھنے میں آیا ہے وہ یہودیوں کا ہے، اور بالوں پر کیا جانے والا جادو ہے. بالوں کو گرا دی جاتی ہیں اور عمل کر کے کہیں دبا دیا جاتا ہے، یا بعض اوقات مریض کو بال کھلایا جاتا ہے. کھانے میں اکثر بھائی شکایت کرتے ہیں جی کھانے میں بال آتے ہیں، وہ یہ جادو کی ایک قسم ہے. کھانے میں بال بھیجا گیا، جب بندے نے کھا لیا تو اندر ایک جن نصب کیا گیا ہوتا ہے جو اس بال سے گرا دے دیتا ہے، خواتین کی کوکھ بند کر دیتا ہے. تو بھائیو یہ بھی ایک جادو کی قسم ہے. تو اس کا علاج اللہ تعالی نے سورہ فلق اور ناس نازل کی، یہ سب سے سخت جادو ہے اور اس کا علاج سورہ فلق اور ناس ہے. سورہ فلق اور ناس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے گئے، اللہ تعالی وہ گروں کو کھولتے گئے. تو بھائیو قرآن مجید میں اور احادیث میں ہر طرح کے مسئلے کا، چاہے وہ جادو کا ہو، جنات کا ہو، اسیب کا ہو، اس کا حل موجود ہے. بعض اوقات جنات کسی جگہ پر رہتے ہیں، ان کی رہائش کی وجہ سے اس گھر کے افراد کے معاملات خراب ہو جاتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں، بیماری آ جاتی ہے. اور اس کا پتہ زیادہ تر اللہ تعالیٰ بندے کو خواب کے ذریعے بتلاتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ آئے، اصحابہ کرام بیمار ہو گئے، بخار ہو گیا. اصحابہ کرام نے مکے کی حمایت میں شعر پڑھنے شروع کر دیے کہ مکہ شہر تو اچھا تھا، مدینے آئے ہیں تو ہم بیمار ہو گئے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی اللہ سے، اے اللہ مدینے کا بخار جوفا میں لے جا. یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی ہے. آقا سوئے ہیں، خواب میں کیا دیکھتے ہیں کہ ایک عورت ہے، بہت بڑی عورت ہے، کالے رنگ کی ہے، کالا برقع پہنا ہوا ہے، مدینہ سے اٹھی ہے، جوفا میں چلی گئی. اصحابہ کرام ٹھیک ہو گئے. اب یہ کیا تھا؟ یہ جنات کی رہائش تھی، اسیب تھا جس کی وجہ سے اصحابہ کرام پر یہ بیماری آئی تھی. تو اس کا بہتر حل یہ ہے کہ اللہ سے دعا کی جائے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، کہ اللہ سے دعا کی جائے، اللہ کی طرف رجوع کیا جائے. بھائی
جادو ہو، جنات ہو، جس طرح کا بھی مسئلہ ہو، جب بندہ اللہ کی طرف رجوع کر لیتا ہے اور اللہ سے مدد مانگتا ہے، یہ جادو اور جنات کا عمل یہ بھی تو اللہ کے حکم سے ہوتا ہے نا، اللہ کے حکم سے ہوتا ہے۔ وَمَا هُمْ بِضَارِنَ بِهِ أَحَدٌ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ، اللہ فرماتے ہیں یہ جادو تو ہوتا ہے لیکن اس میں بھی ہمارا اذن شامل ہوتا ہے، جادو بھی ہماری مرضی کے بغیر نہیں ہوتا۔ تو اس لیے اگر کسی کو یہ پریشانی مصیبت آتی ہے تو اس نے کرنا کیا ہے، اللہ کی طرف رجوع کرنا، اور اللہ پر توکل اور یقین اتنا ہونا چاہیے کہ بندے کو یہ یقین ہو کہ جب تک مجھے اللہ کی طرف سے حکم نہ ہوا مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچنے والا۔ پاکستان میں ایک علاقے میں جانا ہوا، بچیاں تھیں، مدرسے میں پڑھاتی تھی، عالمہ تھی، ان کو جادو کا مسئلہ تھا جنات کے ذریعے، بہت پریشان تھے، بہت علاج کروایا لیکن وہ معاملہ ٹھیک نہیں ہو رہا تھا۔ خیر میں وہاں گیا، میں نے پڑھائی کی، قرآن پڑھا، تو جنات کا ایک بھرپور لشکر آ گیا میرے سامنے، اس مریضہ کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا اور اسے کہنے لگا کہ اس سے کہو کہ باز آ جائے، ہٹ جائے، نہیں تو ہم اس کی گردن اتار دیں گے۔ میں نے کہا بھی آپ جو کر سکتے ہو کر لو۔ ان میں سے جو سردار تھا اس نے سوال کیا کہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں بچی عالمہ ہے، اس کا ہم نے مار مار کر کیا حال کر دیا ہے، اس کے والد کو دیکھ سکتے ہیں، اس کا ہم نے کیا حال کر دیا ہے، اس کے بھائی کا کیا حال کر دیا ہے، آپ کو کیسے یقین ہے کہ ہم آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتے؟ میں نے کہا بھائی مجھے یقین ہے، میں نماز کے بعد دعا پڑھتا ہوں، اللہم لا منی لما اتیت ولا موتی لما منعت، اللہ جسے تو فائدہ دینا چاہے اسے کوئی نقصان نہیں دے سکتا اور جسے تو نقصان دینا چاہے اسے کوئی فائدہ نہیں دے سکتا، مجھے یہ یقین ہے۔ یہ جب میں نے بات کی تو ان کی سمجھ میں بات آ گئی، انہوں نے کہا کہ ہمیں مسلمان کر لیں، ہم آج کے بعد کفر نہیں کریں گے، تم لوگوں کو اللہ پر اتنا یقین ہے کہ تم سامنے ہمیں دیکھ کر ہم تمہیں نقصان پہنچانے کی طاقت رکھتے ہیں لیکن ہم سے نقصان پہنچایا نہیں جا رہا، اس کی وجہ اور سبب یہ ہے کہ تمہارا اللہ پر یقین اتنا ہے۔ بھائیوں اللہ پر اتنا یقین ہونا چاہیے کہ ہمیں اللہ کے حکم کے بغیر یہ شیاطین، یہ جادوگر، یہ جنات ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ جب یہ یقین ہوگا تو اللہ کی مدد آئے گی۔ اللہ فرماتے ہیں وَمَن يَتَوَكَّلَ اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو ہم مجھ پہ توکل کرتا ہے، بھروسہ کر لیتا ہے، پھر میں اس کے لیے کافی ہو جاتا ہوں۔ پہلے کرنا توکل ہے پختہ پکا، پھر اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہو جاتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ صبح لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، یہ کلمہ 100 مرتبہ پڑھ لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کا 100 گناہ معاف کر دیتے ہیں، 100 نیکی دیتے ہیں، 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب دیتے ہیں اور شام تک اس کو شیطان سے محفوظ کر لیتے ہیں۔ وحید بن عبد السلام بالی رحمۃ اللہ علیہ شیخ ہیں، راقی ہیں، انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے جادو کا علاج، اس میں وہ اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے ایک مریض پر پڑھائی کی، اس میں جن حاضر ہو گیا، میں نے اس سے پوچھا، سوال کیا کہ اس کو کیوں تنگ کر رہے ہو، اس نے آگے مجھے جواب میں کہا کہ تو دم کرنا چھوڑ دے اس کو، نہیں تو میں تجھ میں بھی آ جاؤں گا۔ شیخ صاحب فرماتے ہیں میں نے کہا کہ ٹھیک ہے اگر تو اتنی طاقت رکھتا ہے تو مجھ میں داخل ہو جا۔ کہتے ہیں کہ تھوڑی دیر گزری، اس نے رونا شروع کر دیا، چیخنا چلانا شروع کر دیا، کیا
روتا رہا اور کہتا رہا کہ یہ جو تو نے پڑھ کے باڑ لگائی ہے نا, یہ میں باڑ کراس نہیں کر سکتا, یہ تیرے اور میرے درمیان ایک باڑ ہے, یہ جو کلمہ ہے, یہ جو تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ شام تک بندہ شیطان سے محفوظ رہتا ہے تو اس وجہ سے تم محفوظ ہو. تو بھائیو سب سے پہلی چیز جو ہے کفر کا, طاغوت کا انکار کرنا ہے, اللہ پر ایمان لانا ہے. اللہ فرماتے ہیں جو یہ کام کرے گا وہ تحقیق ایک ایسے کڑے میں آ جاتا ہے لن فسام لہا, وہ ٹوٹنے والا نہیں ہے. دوسری چیز, کوئی آپ کے سامنے جتنا مرضی ڈراما کری جائے, ہوا سے پیسے پکڑی جائے, ہوا میں بیٹھ جائے, اس پر یقین نہ کرو, اس کو یہ نہ سمجھو کہ یہ بہت پہنچی ہوئی سرکار ہے, اس میں یہ دیکھو کہ اس میں کوئی سنت کی کوتاہی تو نہیں ہے, کیا یہ کوئی سنت تو نہیں چھوڑنے والا, یہ سنت پر عمل کرنے والا بھی تو ہے کہ نہیں. اگر یہ چیز ہے اس میں تو وہ اللہ کا ولی ہے, وہ نیک بندہ ہے, اگر یہ چیز نہیں ہے تو وہ اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا. آج مشرق ہماری باتیں کیوں بتا دیتے ہیں؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں نجومیوں کا سامنا ہو گیا, اور یہ ایک اہم بات ہے نجومی کو شکست دینے کے لیے. اب آپ کسی کے پاس جاتے ہیں تو آپ چاہتے ہیں کہ یہ ہماری بات نہ بتا سکے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کیا کیا, ایک مٹھی میں نا کینکریاں لیں, اس کو سامنے بٹھا لیا. اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کو پتا تھا یہ کتنی کینکریاں ہیں, پتا تھا, اور جب اس سے پوچھا بھی اس میں کیا ہے, اس نے کہا کینکریاں ہیں, کتنی کینکریاں, اس نے بتا دیا اتنی کینکریاں. دوسری مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کینکریاں پھینکی, دوبارہ کینکریاں اٹھائیں, جب دوبارہ اٹھائیں تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کو خود کو بھی نہیں پتا تھا اس میں کتنی کینکریاں. پھر اس سے پوچھا کہ اب بتا اس میں کیا ہے, اس نے کہا کینکریاں ہیں, کتنی ہیں نہیں پتا. کیوں؟ کیونکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کو خود کو نہیں پتا تھا. یہ حمزاد, یہ شیاطین کی مدد سے حمزاد سے پوچھتے ہیں, جب حمزاد کو نہیں پتا ہوگا تو نجومی شکست کھا جائے گا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کاہن کے پاس, نجومی کے پاس جانے سے سختی سے منع فرمایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ کاہن کے پاس گیا, نجومی کے پاس گیا, اس نے اس شریعت کا انکار کیا جو مجھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتری ہے. بھائیو یہ شیاطین ہمارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے, ہمیں کچھ نہیں کر سکتے, اگر ہم پکے اور سچے طریقے سے ایمان میں داخل ہو جائیں, اسلام میں داخل ہو جائیں. ابھی کل رات کا ہی واقعہ ہے, میں حرم میں تھا, ایک بندہ اپنی گھر والی کو لے کر حرم میں جا رہا تھا عمرے کے لیے, احرام باندھا ہوا ہے اس نے. اب جب حرم کے لیے حرم میں داخل ہوا ہے نا تو اس نے سر پکڑ لیا اور گر گئے. اب وہ بیچارہ پریشان ہے, کبھی اس کو اٹھاتا ہے دباتا ہے. میں اس کے پاس گیا, میں نے کہا بھائی اس کو کیا مسئلہ ہے؟ اس نے کہا مجھے نہیں پتا. مجھے سمجھ آ گئی کہ اس میں شیطان ہے جو حرم میں نہیں داخل ہو سکتا, اس میں غیر مسلم شیطان ہے, جن ہے, جو حرم میں داخل نہیں ہو سکتا, اور وہ پریشان کر رہا ہے, وہ اس کو بھی جانے نہیں دے رہا. میں پانی لایا, اللہ کی توفیق سے دم کیا اس کو, وہ ٹھیک ہو گئی. تو یہ شیاطین, یہ اگر ہم اللہ پر مکمل یقین کے ساتھ, اللہ پر مکمل یقین کے ساتھ یہ سورہ فلق اور ناس پڑھ لیں, یہ شیاطین بھاگ جائیں, ہمارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا. اعوذ باللہ پڑھنے سے شیطان بھاگ جاتے ہیں, اعوذ باللہ پڑھنے سے. لیکن ہمارا ایمان مضبوط ہونا چاہیے, ہمارے اندر پختگی ہونی چاہیے, اللہ پر یقین ہونا چاہیے. ہم تو پہلے سے ہی بہت ڈرے ہوتے ہیں,
جی جینوں میں چوک کے لے جائے گا بھائی یہ کچھ نہیں کر سکتے اللہ کے حکم کے بغیر، اور جو جادوگر ہیں یہ بھی ہمارا کچھ نہیں کر سکتے جب تک اللہ کا حکم نہ ہو۔ جادو با اثر ہوتا ہے، اس کا اثر ہوتا ہے، یہ اپنا اثر رکھتا ہے، اس بات میں شک نہیں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ہوا، لیکن اس کا علاج نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا، اللہ تعالیٰ نے بتلایا۔ یہ جادو اس وقت ہوا تھا جب سورہ فلق اور ناس نازل نہیں ہوئی تھی ابھی، پھر جب سورہ فلق اور ناس نازل ہو گئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ روٹین کے ساتھ پڑھنے لگے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت ہوتی ہے اس گھر میں جادو نہیں آتا، جنات نہیں آتے۔ جس گھر میں سورۃ البقرہ کی آخری دو آیات کی تلاوت ہوتی ہے اس گھر میں شیطان دوڑ جاتا ہے، اذان کی آواز سن کے شیطان دوڑ جاتا ہے۔ جس جگہ تک اذان کی آواز جاتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شیطان اتنی جگہ چھوڑ جاتا ہے، بھاگ جاتا ہے، دوڑ جاتا ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھتا ہے، باوضو ہوتا ہے، آیت الکرسی پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے، اس کی مدد کے لیے، اس کی حفاظت کے لیے ایک فرشتہ مقرر کر دیتے ہیں جو ساری رات اس کی حفاظت کرتا ہے، اس کے لیے دعائیں کرتا ہے۔ اور فرمایا جو بندہ سورہ فلق ناس یہ تین تین مرتبہ پڑھ کے اپنی ہتھیلیوں پر دم کر کے سارے جسم پر پھیر لیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو ہر شر سے محفوظ کر لیتے ہیں، ان کو یہ مسئلہ نہیں بنتا۔ اکثر بھائی شکایت کرتے ہیں ہم سوتے ہیں ڈر جاتے ہیں، ہم سوتے ہیں ہمارے اوپر دباؤ پڑ جاتا ہے، تو بھائی وہ عمل کرے نا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود روزانہ تین تین مرتبہ پڑھتے اور تین تین مرتبہ ہی اپنے اوپر ہاتھ پھیرتے، ایک مرتبہ تینوں کل پڑھ کے پھونک مارتے، سارے جسم پر ہاتھ پھیرتے، دوسری دفعہ پھیرتے، تیسری دفعہ پھیرتے۔ تو بھائی ہم کیوں نہیں کرتے؟ طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے نا، جب ہم یہ طریقے پر عمل نہیں کریں گے تو ہم پریشان تو ہوں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو بتلایا کہ یہ کرو گے تو ٹھیک رہو گے، پریشان نہیں ہوگے، شیطان تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، لیکن جب یہ کام نہیں کرو گے تو پھر پریشان ہوگے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ سونے سے پہلے سورۃ البقرہ کی آخری دو آیات کی تلاوت کرتا ہے، اب اس چیز کی گارنٹی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے رہے ہیں کہ وہ بندہ محفوظ ہے، وہ بندہ محفوظ ہے، ساری رات کے لیے وہ بندہ محفوظ کر لیا جاتا ہے۔ بھائیو یہ گارنٹی کوئی عام بندہ نہیں دے رہا، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گارنٹی ہے، بندہ محفوظ ہو جاتا ہے۔ جب بھائیو یہ اذکار ہیں، یہ تھوڑے تھوڑے اذکار جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائے ہیں، ان پر عمل کرنے سے بندہ ان بڑے بڑے معاملات سے بچ جاتا ہے، گھر میں داخل ہونے کی دعا، گھر سے باہر نکلنے کی دعا، صبح و شام کے اذکار، یہ چھوٹی چھوٹی دعائیں جن کو ہم معمولی سمجھتے ہیں، یہ کرنے سے بندہ بڑی بڑی مشکلات سے، پریشانیوں سے بچ جاتا ہے۔ اور جب ہم ان کو معمولی سمجھ کے چھوڑ دیتے ہیں پھر ہمیں پریشانیاں بھی آتی ہیں، تکالیف بھی آتی ہیں، پھر ہم شکایتیں بھی کرتے ہیں کہ ہمیں یہ مسئلہ بن گیا، یہ مسئلہ بن گیا۔ تو بھائیو اس کا طریقہ کار، ہر مسئلے کا طریقہ کار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ تعالیٰ نے بتلایا ہے کہ جب بھی تمہیں کوئی پریشانی ہو تو اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے، اللہ پر توکل کرنا ہے، اللہ سے مانگنا ہے۔ بندہ جتنا بھی پریشان ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من الذي مل استغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب، جو بندہ استغفار کو اپنا وظیفہ بنا لیتا ہے، کثرت سے کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی پریشانیوں کو دور کر دیتے ہیں، اس کی تکالیف کو، مشکلات کو، اس کے غموں کو دور کر دیتے ہیں، اور اسے رزق وہاں سے دیتے ہیں جہاں سے وہ گمان بھی نہ کرے۔ بھائیو آج ہر بندہ اپنے
اپنی پریشانی کا رونا روتا ہے، رزق کی تنگی کا رونا روتا ہے، اللہ تعالیٰ تو فرماتے ہیں استغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا۔ بندو تو نے کرنا کیا ہے؟ اللہ سے کثرت سے معافی مانگنی ہے، استغفار کرنا ہے۔ اس کے بدلے میں اللہ فرماتے ہیں پہلی چیز میں تمہیں معاف کر دوں گا، تمہارے گناہوں کو معاف کر دوں گا، اگر تمہیں بارش کی ضرورت ہوگی بارش نازل کروں گا، وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ تمہیں مال بھی دوں گا، اولاد بھی دوں گا، تمہیں باغات بھی دوں گا، نہریں بھی دوں گا۔ عمل کیا کرنا ہے؟ چھوٹا سا عمل ہے، بڑا عمل تو نہیں ہے، لیکن اس کے فائدے کتنے بتائے اللہ تعالیٰ نے، ساری پریشانیاں تکالیف دور، مال کی فراوانی، اولاد نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں اولاد بھی دوں گا۔ عمل چھوٹا سا ہے، استغفار کرنا ہے۔ بھائیو کوئی بھی پریشانی آتی ہے تو اس کا حل جو ہے قرآن اور حدیث سے نکالنا ہے، یہ دربار یہ اجڑ سکتے ہیں اگر ہم اللہ اور اس کے رسول کے طریقے کے مطابق چلے۔ یہ ساری جو آج ہر بندہ تیسرا بندہ تعویذ دے رہا ہے، کسی کو کوئی پریشانی بنی لو جی میرے سے تعویذ لے لیں، لائن نے ماری تعویذ دے دیا، وہ بندہ کچھ دیر کے لیے ٹھیک ہو گیا، اس کا یقین تعویذ پر ہو گیا۔ تو بھائیو یہ ساری چیزیں یہ کچھ بھی نہیں ہے، ان کی حقیقت کچھ نہیں ہے، یہ شیاطین بندے کو گمراہ کرنے کے لیے ان کی مدد کرتے ہیں، ان کا یقین تعویذ پر پکا کرنے کے لیے ان کی مدد کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ان پریشانیوں سے تکلیفوں سے دور رکھے۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ جزاک اللہ خیر الجزاء۔ حضرات اس موضوع کے تعلق سے اگر کسی کے پاس کوئی سوال ہے تو وہ سوال کر سکتے ہیں۔ دیکھیں جی پیسے دینا صحیح ہے، صحیح ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی نے دم کیا، ایک سفر پر جا رہے تھے تو ایک جگہ پر رکے ہیں، تو اس جگہ پر اس بستی والوں سے کھانا مانگا، انہوں نے مہمان نوازی سے انکار کر دیا، کھانا نہیں دیا۔ اب کچھ دیر گزری ہے، اس بستی میں سے ایک آدمی آیا، اس نے کہا جی ہمارا کوئی سردار ہے، اس کو تھواں لڑ گیا ہے یا سانپ لڑ گیا ہے، اگر تمہارے پاس اس کا کوئی علاج ہے تو وہ بتاؤ، اس کا کوئی دم ہے کوئی علاج ہے؟ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہاں ہے اس کا علاج، لیکن شرط یہ ہے کہ میں 40 بکریاں لوں گا۔ بکریاں طے ہو گئیں، اب اس سردار کو لایا گیا، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ نے سورہ فاتحہ پڑھنی شروع کر دی۔ سورہ فاتحہ پڑھتے گئے پڑھتے گئے پڑھتے گئے، اللہ تعالیٰ نے اسے شفا دے دی، وہ ٹھیک ہو گیا۔ اب یہ بکریاں لیں تو ذہن میں سوال آیا کہ کیا یہ بکریاں ہمارے لیے جائز ہیں یا نہیں جائز، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، پہلا سوال یہ کیا کہ ابو سعید تجھے کیسے پتا سورہ فاتحہ شفا ہے؟ پھر فرمایا ہاں یہ بکریاں تیرے لیے جائز ہیں، ان میں سے میرا حصہ بھی نکال دو۔ تو اس لحاظ سے اگر کوئی بندہ دام کی اجرت لیتا ہے تو وہ جائز ہے۔ ہاں ایک چیز، ایک بندہ کہتا ہے جی بکرا لینا ہے فلاں جگہ تے جی قربانی کرنی، تو یہ چیز نہیں جائز۔ اگر کوئی بندہ بکرا لیتا ہے، کالی مرغی لیتا ہے اور اس کا کہتا ہے کہ قبرستان میں ذبح کرنا ہے، اکثر ایسے ہوتے ہیں معاملات، ان کا یہ طریقہ کار ہوتا ہے کہ وہ شیاطین کی خدمت کرتے ہیں،
کہ یہ لے یہ تمہاری خدمت میں حاضر ہے، اب اس بندے کا علاج تم نے کرنا ہے۔ وہ جو شیاطین کی خدمت کرتے ہیں وہ اس بندے کے شیاطین کی منت کرتے ہیں کہ یہ بندہ گمراہی کی طرف آ رہا ہے، لہٰذا اس کو آنے دو، اس کو ذرا ریلیکس کر دو، اس کو چھوڑ دو، وہ بندہ کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے، اس کا یقین اس کو فرق پر ہو جاتا ہے۔ جی جو میں نے ایک قسم بیان کی ہے جادو کی کہ کھانے میں بال آتا ہے، کھانے میں بال آتا ہے تو بال جب عورت کے اندر چلا جاتا ہے تو وہ بال کے ذریعے جن جو ہے کوک بند کر دیتا ہے۔ بھئی میں تو اس کو کہتا ہوں کہ یہ اللہ کی آزمائش ہوتی ہے، تو جس بندے کو یہ معاملہ بنے وہ اس چیز کو چھوڑ کر اللہ کو کثرت سے یاد کرے، استغفار کرے۔ اس کو عام بندے جادو کے ذریعے اولاد کی بندش کہتے ہیں، لیکن میں اس کو آزمائش کہتا ہوں، اللہ کی طرف سے یہ آزمائش ہوتی ہے، تو اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے، کثرت کے ساتھ استغفار کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ ٹھیک کر دیتے ہیں۔ دوبارہ سوال کریں، خواب میں مطلب خواب میں سونے میں خواب آتا ہے، تو اس لیے وہ کہتے ہیں کہ خواب میں آپ کہتے ہیں تم وہاں جاؤ تب تم کو اولاد ہوگی ورنہ اولاد نہیں۔ ہاں اس طرح کے معاملات بھی بنتے ہیں کہ شیاطین اس بندے کو غلط جگہ پر غلط طریقے سے علاج کروانے کو کہتے ہیں، تو اگر اس طرح کا کوئی معاملہ ہو تو غلط طریقے سے بالکل بھی علاج نہیں کروانا، بلکہ اللہ اور اس کے رسول نے جو طریقہ کار بتایا ہے وہ طریقہ کار کرنا ہے، اللہ تعالیٰ سے دے دیں گے۔ یہ دو فرشتے تھے آسمان سے آئے تھے، اللہ تعالیٰ نے وہ نا یعنی کہ ان کی تفسیر میں ملتا ہے کہ یہ کہتے تھے کہ انسانوں کے بارے میں بہت باتیں کرتے تھے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر میں تمہیں بھی ان کی خواہشات دے کر بھیج دوں تو تم بھی گمراہ ہو جاؤ گے۔ تو یہ جادو سکھلاتے تھے، لیکن اس وقت تک بندے کو جادو نہیں سکھلاتے تھے جب تک اس کو کہہ نہ دیں کہ یہ فتنہ ہے تم یہ نہ سیکھو۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے ان کو سزا بھی دی تھی، یہ بابل شہر میں شاید اس وقت بھی سننے میں آیا ہے کہ موجود ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو پتھر کے بنا دیا تھا۔ ہاں جی یہی دعا پڑھنی، ہاں جی ہاں جی یہی دعا پڑھنی، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث۔ اچھا جو دو نمبر کے شیخ ہیں مطلب ان کی پہچان جیسے مثال کے طور پہ کہ وہ ماں کا نام پوچھتے ہیں مریض کا اور مریض کی ماں کا نام پوچھتے ہیں، اسے کپڑے پہنے ہوئے کپڑے منگاتے ہیں، اس طرح کی اور کیا کیا مطلب ان کی پہچان؟ دیکھیں جی پہلی چیز یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر دم جائز ہے جس میں شرک نہ ہو۔ ہم بندے کو دیکھیں گے کہ اس میں کوئی اس طرح کا عمل تو نہیں ہے کہ جو شرک میں آتا ہو، اگر نہیں ہے تو اس کا پتہ چل جائے گا کہ یہ بندہ ٹھیک ہے، دام اگر وہ صحیح کرتا ہے شرک نہ ہو تو اس کا عمل ٹھیک ہے۔ جیسے اکثر آپ دیکھتے ہیں ٹی وی پہ بھی آتے ہیں وہ کہتے ہیں مریض کا نام کیا ہے، مریض کی والدہ کا نام بتاؤ۔ جی جی سوال پوچھتے ہیں، وہ بتاتے ہیں تو پھر وہ ان کے لیے کہتا ہے کہ یہ کام کرو۔ ہاں جنات کی مدد سے وہ عمل کرتے ہیں، وہ اس لیے اس کی مریض کی ماں کا نام پوچھتے ہیں، تو جنات سے مدد لینا یہ بہتر ٹھیک نہیں ہے۔ سعودی عرب میں جو ہے نا وہ لکھا ہوا ہے کہ جو بھی مالج مریض کی والدہ کا نام پوچھے وہ جادوگر ہے۔ جی انڈیا پاکستان کا اکثر ہر آدمی پوچھتا ہے، جی جی وہ اس کے بغیر علاج ہی نہیں کرتا، اکثر زیادہ تر پوچھتے ہیں، تو جو بعض جو جنات کی مدد سے کرتے ہیں نا علاج تو وہ پوچھتے ہیں، تو ان سے بچا جائے، جو بندہ جنات کی مدد سے علاج کرتا ہے اس سے بچا جائے بہتر ہے۔ جی شیخ صاحب جیسے ہم کوئی دعا پڑھتے ہیں، پڑھنے کے بعد جو دم کرتے ہیں تو اس پہ سدایا جاتا ہے یا کہ پھونک مارا جائے؟ تھوکا جائے، ہلکا سا لواب، ہاں جی تھوکا، لواب کے ساتھ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لواب کے ساتھ دم کیا۔ آپ نے بیان میں کہا کہ شیطان جو ہے سب سے پہلے حملہ کرتا ہے بیوی اور شوہر کے اوپر، اگر اس کا معاملہ ایسا ختم ہو گیا ہو،
بیوی اور شوہر کا معاملہ ختم ہو گیا تو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ کس طرح؟ یعنی طلاق ہو گئی، طلاق ہو گئی، الگ ہو گئے ہوں، پھر بھی یہی پڑھائی کرے. سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 102 اور سورۃ یاسین کی آیت نمبر 36، اللہ تعالیٰ ان کا معاملہ بہتر کر دیں گے. کس انسان کو غصہ زیادہ آتا ہو؟ ہاں جی، یہ غصہ شیطان کی وجہ سے ہوتا ہے، جنات کی وجہ سے بھی آتا ہے غصہ. بعض بندے ہوتے ہیں ان کو جنات کا مسئلہ ہوتا ہے، جادو کے ذریعے بھیجے گئے ہوتے ہیں یا ویسے آئے ہوتے ہیں، تو ان کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے. تو اس کے لیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم زیادہ سے زیادہ پڑھنی چاہیے اور صبح شام کے اذکار کرنے چاہیے، اللہ تعالیٰ ٹھیک کر دیں گے انشاءاللہ. اذکار کرتے کرتے بھول جاتے ہیں، اذکار کر رہے ہیں نیند آ جاتی ہے یا بھول جاتے ہیں، اس کے لیے یہ ہے کہ ایسا بندہ جس کو یہ اس حد تک بندہ ہوتا ہے جس پر شیطان کا پورا غلبہ ہوتا ہے، یعنی جنات اس کے اندر نصب کیے گئے ہوتے ہیں، وہ اس کو اذکار نہیں کرنے دیتے. اس کا بہتر طریقہ کار یہ ہے کہ کسی راکی بھائی سے رابطہ کیا جائے، اس سے دم کروایا جائے تاکہ وہ دم کی مدد سے، قرآن کی مدد سے اللہ تعالیٰ آپ کی یہ جو معاملہ ہے اس طرح کا، جو جن اندر نصب کیا گیا ہے اس کو ختم کر دیں. اور دوسرا طریقہ کار اس کا یہ ہے کہ پڑھائی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بتائی ہے، اس کو زیادہ سے زیادہ پڑھا جائے تو اس سے یہ معاملہ ٹھیک ہو جاتا ہے. ربی اعوذ بک من حمزات الشیاطین واعوذ بک ربی یحضرون، سورۃ المومنون کی آیت نمبر 97-98 ہے. جی ہاں جی، کروا سکتے آج میں جدے میں ہوں. ہاں جی، رات نمبر میں بعد میں دے دوں. جی بھائی نے سوال اچھا کیا ہے کہ کسی پر اگر جنات کا حملہ ہو گیا ہو یا جن حاضر ہو گیا ہو تو عام آدمی وہاں پر کیا کرے. بھائی پہلی چیز تو یہ ہے کہ عام آدمی کو یہ دیکھنا چاہیے کہ میں اس کی مدد کر سکتا ہوں کہ نہیں. اگر یہ نہ ہو کہ وہ عام آدمی اس کی مدد کرے اور وہ خود پھنس جائے. ہمارے پاکستان میں اس طرح کے بہت سارے واقعات ملتے ہیں کہ ایک بندہ دوسرے کو دم کرنے گیا اور وہ خود پھنس گیا. ایک مولانا صاحب تھے تو وہ انہوں نے دم کیا ایک بندے کو، تو وہ جو شیطان تھا وہ متحرک تھا، اس نے مولانا صاحب کو کہا کہ آپ یہ کام نہ کریں نہیں تو میں تمہارے خاندان کو، تمہارے بیوی بچوں کو تنگ کروں گا. اب وہ متقی نہیں تھے تو اس وجہ سے جب انہوں نے اس بچی کو دم کیا تو جن اس میں سے نکلا اس کے بچوں میں آ گیا. اب آگے ایک پہلے ایک مریض تھا، پھر 10 ہو گئے، وہ ہمارے پاس آئے، اللہ کی توفیق سے ان کا علاج کیا، ٹھیک ہو گیا. سب سے بہترین جو جنات اور شیاطین کو تکلیف دینے والی ہے وہ اذان ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اذان دی جاتی ہے شیطان دوڑتا ہے، بھاگتا ہے. تو اس طرح کے مریض کے کانوں میں اذان دے، اذان دی جائے، وہ شیطان انشاءاللہ بھاگ جائے گا. اذان ایک بار نہیں، دو بار، تین بار، جب تک وہ آگے نہ آزانے دیتے رہے. دکان پہ کاروبار میں جادو کر دیا جاتا ہے، پریشان ہے، اچانک چل رہا ہے کاروبار، ٹھیک ہے، دم ہو گیا پورا، اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ گھر باہر پریشان ہوا ہے تو غلط راستہ اختیار کرتے ہیں. بھائی نے سوال کیا ہے کہ ایک بندے کا کاروبار چل رہا ہے، اچانک سے کاروبار بند ہو گیا، تو یہ بھائی ایک جادو کی قسم ہے جس پر جنات بھیجے جاتے ہیں،
اس کے کاروبار میں مداخلت اور اس کے معاملات میں مداخلت کی جاتی ہے، اس کے معاملات کو خراب کیا جاتا ہے۔ تو اس کے لیے بہترین طریقہ، پہلی چیز تو یہ ہے کہ صبح شام کے اذکار وہ بندہ شروع کرے۔ دوسری چیز سورۃ طلاق کی آیت نمبر 2 ہے، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ۔ یہ آیت اس معاملے کے لیے بہت بہتر ہے۔ اس آیت کو کثرت کے ساتھ پڑھے اور اس کے ساتھ کثرت کے ساتھ استغفار کرے، اللہ تعالیٰ یہ معاملہ ٹھیک کر دیں گے انشاءاللہ۔ مطلب گھر میں جائے جتنی مرتبہ نکلے دعا پڑھتے رہیں، جادو کی علامات کچھ ہوتی ہیں، علامات میں سے زیادہ تر علامات خواب میں آتی ہیں، ان میں سے اکثر خواب جو اس قسم کے عمل کے ہیں وہ اس طرح کے ہوتے ہیں کہ بندہ اونچائی سے گر رہا ہے، یا بندہ آگے دوڑ رہا ہے اس کو کوئی پیچھے سے پکڑ رہا ہے، اس طرح کے خواب آنا، یا اس طرح کے آنا کہ وہ سیڑھیاں چڑھ رہا ہے اس سے چڑھ نہیں ہو رہا، یا خواب میں چیخنے کی کوشش کر رہا ہے، بولنے کی کوشش کر رہا ہے تو اس سے بولا نہیں جا رہا، یہ کاروبار کو روکنے کے لیے جو جادو کیا جاتا ہے یہ اس کی قسم کے اس طرح کے خواب آتے ہیں۔ جس شیاطین روک سکتے ہیں نیکی سے روکتے ہیں تو اس کو چاہیے کہ وہ صدقہ کرے اور جو اذکار ہیں ان کو زیادہ پڑھے اور رقیہ سنے، اس طرح کے معاملات سے وہ شیاطین پیچھے ہٹ جاتے ہیں اور بندہ نیکی پر چل پڑتا ہے۔ اذکار سب سے بہترین جو ہے وہ آیت الکرسی، آخری 3 پل، سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات، یہ بہت بہتر ہے۔ اس نے مسلم میں اذکار